यादगिरियों संभाल कमी दई। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, माया माजी मेज़बान रूबी अली प्रोग्राम यादगिरी संगत। उम्मीद कयां थी तव्हां बिल्कुलु ठीकु ठाक हूंदो, मज़े में हूंदो, जिथे हुजो ख़ुशि हुजो, आबाद हुजो। हर वीक कंहिं न कंहिं सेलिब्रिटी जे घर वेंदा आहियूं, उन्हनि सां खोड़ सारियूं ॻाल्हियूं कंदा आहियूं। अॼु असां मौजूदु आहियूं कराची में ऐं अॼु हिकु तमामु ज़बरदस्त पर्सनैलिटी, तमामु बहितरीनु इंसानु। छो जो जॾहिं असां ॻाल्हि कंदा आहियूं आर्टिस्टनि जी, पर कुझु अहिड़ा बि माण्हू हूंदा आहिनि जेको पंहिंजी मदद पाण मदद जे लाइ माण्हुनि जे लाइ निकिरंदा आहिनि ऐं हू हिकु मिसाल बणिजी वेंदा आहिनि। अॼु असां वञी रहिया आहियूं, फिक्सेट जा बानी आहिनि ऐं क़ौमी असम्बली जा रुकन आहिनि। अॼु असां वञी रहिया आहियूं आलमगीर साहब जे घर, हलूं था उन्हनि जे घर ऐं कंदासीं उन्हनि सां खोड़ सारियूं ॻाल्हियूं। फाइनली व्यूअर्स, असां पहुची चुका आहियूं आलमगीर साहब जे दरवाज़े ते, हलूं था उन्हनि जे घर ऐं कंदासीं उन्हनि सां खोड़ सारियूं ॻाल्हियूं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं भाई आप? ठीक है? आप ठीक हैं? बिल्कुल ठीक ठाक, अल्हम्दुलिल्लाह, दुआ है आपकी। तो आपको ये सिंध की एक सकाफत है, थैंक यू सो मच। तरफ से तोहफा है आपके लिए, और प्लीज खाएं। आपकी बड़ी मेहरबानी भाई, आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया और आपका काम देखते रहते हैं और आपकी जद्दोजहद देखते रहते हैं, उसको बहुत पसंद करते हैं। इसलिए हमने सोचा कि अगर सिंधी आवाम के कोई गिले शिकवे शिकायतें आपसे हैं तो उनको आज दूर किया जाए। यकीनन, और मेरे लिए बड़ी इज्जत है कि आप मेरे घर आए और मुझे ये खिदमत का मौका दिया, और सबसे बड़ी बात ये कि इस प्रोग्राम का हिस्सा बनाया। मुझे ये बाखूबी अंदाज़ा है कि किस कदर आपके इस प्रोग्राम से, इस कैमरे से मेरी आवाज़ उन लोगों तक पहुंचेगी जहां शायद दूसरी कम्युनिकेशन मौजूद नहीं। जी बिल्कुल, आज पूरी कोशिश करेंगे जेके असांजी सिंधी व्यूअर्स आहिनि उन्हनि खे ॿुधाईंदासीं त अदा आलमगीर केतिरी जद्दोजहद कंदा आहिनि, केतिरी महिनत कंदा आहिनि। सबसे पहले आपको डिस्टर्ब तो नहीं किया हमने? नहीं, बिल्कुल नहीं। मेरे लिए आपकी एक्टिविटीज होती हैं, आप बिजी होते हैं। और नहीं, मेरे लिए बड़ी इज्जत है कि आप लोग ने अपने कीमती वक्त से हमारे लिए कुछ टाइम निकाला। नहीं, आप इतनी मेहनत करते हैं, इतनी स्ट्रगल करते हैं और लोगों को उजागर करते हैं, लोगों को बताते हैं कि अपने हुकूक के लिए कैसे लड़ना है, अपने लिए कैसे लड़ना है, अपने लिए आवाज़ कैसे बुलंद करनी है, या सिर्फ हुक्मरानों पे ही नहीं डालना, हमने खुद क्या क्या करना है। आप इतनी सोच लोगों में देते हैं, तो हमारा फ़र्ज़ है कि वो जो एक पॉजिटिव छवि है आपकी, वो लोगों तक पहुँचाएँ, लोगों को पता चले कि आलमगीर साहब ने कहाँ से स्टार्ट लिया, कैसे वो इस फील्ड की तरफ आए, कैसे ये जज्बा, ये जुनून, ये कहाँ से आया, ताकि लोगों को पता चले। क्योंकि आप इंस्पिरेशन है उन नौजवान लोगों की, उन नौजवान बच्चियों की, जो लोग देखते हैं आपके पेज पे। बहुत ज़्यादा फॉलोवर्स हैं, कितने फॉलोवर्स होंगे आपके? अभी कोई 1 मिलियन है, 1 मिलियन के करीब है। इतने सारे लोग जो आपको फॉलो करते हैं, ताकि उनको पता चले कि आपने कैसे स्टार्ट लिया। तो हम प्रोग्राम का आगाज़ जो है अलिफ बे से लेते हैं और स्टार्ट वहाँ से लेते हैं, बचपन से जाते हैं। आप बेसिकली कहाँ से हैं, पैदाइश आपकी किस सिटी से? मेरी पैदाइश कराची में ही है, और मैं 1990 में कराची की पैदाइश है, फिर सारी स्कूलिंग भी कराची में ही हुई। मेरे जो ग्रैंडफादर थे वो लेट 50s में जो है वो कराची आए थे यहाँ कारोबार करने के लिए, और हमारा ताल्लुक़ फाटा से है, वज़ीरिस्तान से ताल्लुक़ है। तो उस वक्त से यहीं हमारा बिज़नेस यहीं, और फैमिली सारी यहीं सेटल्ड थी। और इवन मेरे वालिद साहब की भी सारी स्कूलिंग कराची में ही हुई है। अमीना स्कूल बादराबाद मेरे हल्के में ही है, तो वहाँ हुई। और हम पहले PIB में रहते थे, PIB से फिर 1997 में हम गुलशन इकबाल शिफ्ट हुए, और कॉलेज भी यहीं कराची में पढ़ा। फिर BBA मैंने किया, ज़ेबिस में 2 साल पढ़ा, फिर इकरा यूनिवर्सिटी में स्विच किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं MBA किया हुआ है, और उसके बाद मैं PTI में आया, और PTI में 2009 में मैं उसकी स्टूडेंट यूनियन का हिस्सा बना, और देन 2016 में हमने ये फिक्सेट का आगाज़ लिया, और अल्हम्दुलिल्लाह आज तक कायम है। फिक्सेट का जब आगाज़ लिया तो क्या सोच लेके आप आगे आए, कैसे ये एक सोच आई,
تھوڑا لوگوں کو پتہ چلے. دیکھیں فکسڈ کا مقصد بنیادی طور پہ لوگوں کو یہ مسکنسیپشن ہے, لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید فکسڈ کوئی صفائی مہم کا نام صفائی مہم ہے, کہ یہ جو کچھ نوجوان ہیں بس صفائی کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. ایسا نہیں ہے. ہم پہلے دن سے لوگوں کی ذہن سازی کرنے کے لیے نکلے تھے کہ لوگوں کا ذہن بدلیں, ایک عام آدمی کو طاقتور بنائیں, اس کو محسوس کرائیں کہ اس میں کیا طاقت ہے. یہ کیا وجہ ہے جو ہم کالی ٹی شرٹ فکسڈ پہن کے نکلتے ہیں اور ہر اس ایشو پر جو ایک عام آدمی سے جڑا ہوا ہے اس پر ہم خود بھی کام کرتے اور جو لوگ اس کے ذمہ داران ہیں ان کو جگاتے اور اس کے لیے ہم منفرد انداز میں احتجاج کرتے. دیکھیں ایک چیز سمجھیں, ایک عام آدمی کو یہ شعور دینا کہ یہ ضروری نہیں کہ آپ کے پاس پیسہ ہو, وسائل ہو, تعلق داری ہو یا کوئی ہزاروں لوگ ہوں اپنی آواز منوانے کے لیے, اپنی آواز پہنچانے کے لیے. آج یہ انفارمیشن کا دور ہے, سوشل میڈیا کا دور ہے, اس کو ہتھیار بنائیں اپنا. میں نے اس کو ہتھیار بنایا اپنا, فکسڈ نے ہتھیار بنایا. ہم ایک گٹر کا ڈھکن یہ کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا, کیونکہ یہ غریب آدمی کا مسئلہ ہے. کچی آبادیوں میں غریب آدمی کا بچہ گر کے مرتا ہے, 3 دن اس کی لاش اس میں پڑی رہتی, کوئی فرق نہیں پڑتا, کوئی ایشو نہیں تھا. فکسڈ نے ایشو بنایا اس کو. کچرے کا مسئلہ, یہ کوئی 12-13 سال سے کچرا اس شہر میں پورے سندھ میں موجود ہے, کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا. جب ہم نے سی ایم ہاؤس کے باہر کچرا پھینکا تو مسئلہ بنا اور آج دن تک میڈیا میں ایک تسلسل برقرار ہے اس کا, اور ایک پریشر قائم ہوتا ہے اس سے, اور کہیں نہ کہیں مشینری انتظامیہ حرکت میں آتی جس کا فائدہ ایک عام آدمی کو پہنچتا. تو سب سے اہم چیز یہ کہ عام آدمی کو خاص بنانا اور خاص کو عام بنانا, یہ شعور پیدا کرنے کی, یہ بیداری پیدا کرنے کی نوجوانوں میں ہم نے کوشش کی اور کافی حد تک ہم کامیاب ہوئے. کتنے لوگ تھے جب آپ نکلے باہر کہ بھئی لوگوں کو شعور دینا ہے, لوگوں کو جگانا ہے, تو کتنے لوگوں نے آغاز کیا, یا آپ اکیلے تھے؟ نہیں, ہم 2 لوگ تھے, میرے ساتھ ایک اور جو فکسڈ کے جنرل سیکرٹری ہیں اس وقت سید محمد طاہا. ہم 2 لوگوں نے یہ شروع کیا اور جو شروعات میں ہم نے خاکے وغیرہ بنائے اور ایک گٹر کے ڈھکن سے جو ایکسیڈنٹس کا یا اموات کا باعث بنتے تھے اس کی نشاندہی کرائی, اور پھر اس پہ کام بھی ہونا شروع ہوا. تو پھر آہستہ آہستہ لوگ ہم سے جڑتے گئے اور الحمدللہ آج ہم کوئی ہزاروں لوگ ہیں, اور پورے ملک کے مختلف, کراچی سے ہم نے شروعات کی, اب ملک کے مختلف ڈسٹرکٹس میں, شہروں میں ہم نے اپنے چھوٹے چھوٹی ٹیمز قائم کی ہیں. یادگیریوں سنبھال کم دے, یادگیریوں سنبھال کم دے. 2 لوگوں نے اتنی بڑی ہمت کیسے آئی کہ 2 لوگ نکل پڑے ہیں اور ایک اتنی, مطلب کہتے ہیں کہ سندھ حکومت کے خلاف آپ سمجھے. یہ بہت اچھا سوال ہے. ایک چیز یہ کہ میں خود یہ سمجھتا ہوں کہ مجھ میں یا جو باقی نوجوان ہیں, ایک شاید فرق یہ ہو کہ میری پولیٹیکل ٹریننگ تھی. میں نے آپ سے پہلے کہا 2009 میں میں پی ٹی آئی میں اسٹوڈنٹ یونین کا لیڈر بنا اور اس کا حصہ بنا. اس ٹائم پی ٹی آئی بہت چھوٹی پارٹی تھی. مجھ جیسے کافی نوجوانوں کو عمران خان کے ساتھ رہنے کا اور ایکسس ملا. میں سینٹرل کمیٹی کا ممبر تھا اس وقت, ایڈوائزری کاؤنسل کا ممبر بنے ہم. تو ہماری ادھر ٹریننگ اور جو لرننگ ہوئی ہے یہ سب اس کا نتیجہ ہے. اور یہ شاید ایک دوسرے نوجوان میں اور مجھ میں شاید ایک یہ بنیادی فرق ہو. میں نے عمران خان سے بہت چیزیں سیکھی ہیں اور اسی لیے جو پریشرز آئے یا آتے ہیں ہم اس کو بڑے مختلف انداز میں, ہمیں پتہ ہے کیسے پولیٹیکلی پریشرز کو آپ نے ڈائجسٹ کرنا ہے, کیسے آپ نے میڈیا کا استعمال کرنا ہے, کیسے سوشل میڈیا پہ پبلک اوپینین کریٹ کرنا ہے. تو یہ اس ٹریننگ کا نتیجہ ہے اور الحمدللہ جو آگے سے پریشرز آتے تو ہم پہلے سے تیار ہوتے ہیں, پہلے سے ریڈی ہوتے ہیں. اور پھر بہت بار جو ہے الزامات بھی لگے آپ پہ, پھر آپ کو جیل بھی جانا پڑا, آپ ریسٹ بھی ہوئے, میرے خیال میں 4 سے 5 بار, 3-4 بار ہوا. 3-4 بار. 2016 سے آغاز ہوا تھا اس چیز کا. تو پھر اس چیز کو کیسے ہینڈل کرتے ہیں, کیونکہ وہ تو بہت بڑا پریشر ہو جاتا ہے فیملی کے لیے بھی, اور فیملی کو بھی مطمئن کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. دیکھیں ایک چیز تو آپ نے یہ پہلے دن طے کرنی ہے کہ جو رستہ آپ اختیار کر رہے ہیں
اس کا آپ کو یہ پتہ ہے کہ کیا سائیڈ ایفیکٹس ہیں, کیا اس کی پازیٹیو سائیڈز ہیں, کیا نیگیٹو سائیڈز ہیں, اور آپ نے پھر پہلے دن سے مینٹلی تیار رہنا ہے. یہ تو کچھ بھی, اور یہ اگین میں کہوں کہ یہ جیل وغیرہ یہ تو خیر ایک پارٹ آف دس ساری اسٹرگل ہے, بٹ جو پروپیگنڈا بنایا جاتا ہے ہمارے خلاف, اور یہ ہماری ٹریننگ ہے, اور یہ آپ کہہ لیں کہ اب وہ جو آپ کی نروس کی ہوتے ہیں نا, کہ آپ نے اپنے اعصابیت کی جنگ ہوتی ہے, کہ آپ نے اپنے نروس پہ قابو کرنا ہوتا ہے, برداشت رکھنی ہوتی ہے, اوور ریئیکٹ نہیں کرنا ہوتا. یہ وہ ٹریننگ کا حصہ ہے. یہ وہ چیزیں ہوتی ہے جو ایک, میں پھر سے کہوں کہ ایک عام نوجوان میں اور مجھ میں شاید فرق ہو, کہ پروپیگنڈا کو کیسے ڈیل کرنا, کیسے ڈیفیوز کرنا. لوگ اوور ریئیکٹ کر جاتے, کسی پہ کوئی تہمت لگاتے وہ اوور ریئیکٹ کر جاتے اور اپنی برداشت کھو بیٹھتے اور غلط فیصلے کرنے لگ جاتے. آپ نے ہر چیز پر صحیح فیصلہ کرنا, اس کو صحیح طریقے سے انٹرپریٹ کرنا, پروسیس کرنا, اور صبر سے کام لینا. یہ پالیٹکس کی سب سے بڑی خوبصورتی ہے. اور اسی لیے میں ہر نوجوان کو کہتا ہوں کہ پالیٹکس, دیکھیں پالیٹیشنز گندے ہوتے ہیں, پالیٹکس گندی نہیں ہوتی. پالیٹکس آپ کی ایک ٹریننگ ہے, اور ساری زندگی آپ کو کہیں نہ کہیں مرحلوں پہ یہ کام آتی. تو یہ اسی لیے آج تک ہم قائم ہیں, اور مزید نوجوان ہم سے جوڑ رہے ہیں. ہم نے کبھی کوئی جذبات میں آ کے, کبھی کوئی ہم نے کسی کے جذبات بھڑکانا نہیں. آپ کی جیسے کہتے ہیں کہ جب انسان اچھا کام کر رہا ہوتا ہے, پازیٹیو ایک بندہ ہے, وہ اپنی پازیٹیو سوچ لے کے نکلا ہے, لیکن پھر بھی اس پہ الزامات کی بھرمار ہے اور کردار کشی حد سے زیادہ, کیونکہ الزامات ایسے گھنونی چیزیں ہوتی ہیں, تو کبھی تو ٹوٹ جاتے ہوں گے کہ میں ایک اچھا کام کر رہا ہوں, میں کچھ اچھا کرنا چاہتا ہوں, تو اس چیز کو کیوں نہیں مانا جاتا, اس کو کیوں نہیں ایکسیپٹ کیا جاتا, اور پھر بھی یہ لوگ میرے کردار پہ, مجھ پہ جو ہے کیچڑ اچھالتے ہیں. تو کبھی ٹوٹے ہیں عالمگیر بھائی, کبھی ایسا ٹوٹا اس لیے نہیں میری بہن, کے لوگوں کو وہ نیگیٹو, چونکہ نیگیٹیوٹی میں ایک چمک ہوتی ہے, اٹریکشن ہوتی, تو لوگوں کو وہ نظر آتی کہ جو 2-4 لوگ پروپیگنڈا کریٹ کرتے تھے یا کوئی الزام تراشی کرتے. میرے لیے کیا اہم ہے, میرے لیے وہ اہم ہے, آپ وہ 2-4 لوگ دیکھتے, میں وہ 2-4 ہزار لوگ دیکھتا جو دعائیں بھیج رہے ہوتے ہیں, جو میں وہ دیکھتا کہ والدین اپنے بچوں سے کہتے کہ یار ان کے پاس جا کر کام کریں, صفائی میں حصہ بٹائیں ان کا. مجھے سب سے زیادہ خوشی ہوتی کہ والدین اپنے بچوں کو میرے ساتھ محفوظ سمجھتے, میرے ساتھ وہ سمجھتے کہ یہ شاید معاشرے کے لیے, ملک کے لیے کچھ کر رہے ہیں. اس سے بڑی موٹیویشن کوئی نہیں میرے لیے اس سے بڑی موٹیویشن کوئی نہیں کہ جو لوگ دیکھتے اور کہتے کہ ہم نے دعا کی ہے آپ کے لیے, ہم دعائیں کرتے رہتے ہیں آپ لوگ کے لیے, اور میرے لیے نہیں, ہم سب فکسڈ کے نوجوانوں کے لیے. یہ چیز ہر اس یہ جو جتنی یہ جو پری پلانڈ پروپیگنڈا ہوتا ہے, اس سب چیزوں کو ڈیفیوز کر دیتی. میرے لیے یہ معنی ہی نہیں رکھتے. تو اس لیے کہ یہ جو بھی چیز کرتے, ایک تو الحمدللہ آپ ایک چیز سمجھ لیں, آپ میری نیت پہ, میرے ایکشنز پہ آپ شک کر سکتے ہیں, آپ کا حق ہے, رائٹ ہے, اور آپ کوشچن کر سکتے ہیں. میرے نتائج پہ کوشچن نہیں کر سکتے. میرے نتائج آپ کے ہر سوال, شک و شبہات کا جواب دیں گے. میں جب ہم یتیم خانہ ایک بنا رہے تھے, ہم 3 تلوار پہ, میں خود اپنی ٹیم کے ساتھ 40 دن رمضان میں ہم کھڑے ہوئے, اور ہم نے وہاں پہ 1-1 روپے کے لیے وہاں جو ہے لوگوں سے بھیک مانگی. اور الحمدللہ, اچھا اس ٹائم لوگوں نے یہ پروپیگنڈا کیا کہ یہ جناب کرپشن کر رہے ہیں, یہ جو ہے پیسہ کھائیں گے, یہ ایک نیا طریقہ ہے پیسہ بنانے کا وغیرہ. ہم نے صبر کیا. آج الحمدللہ وہ یتیم خانہ جو فکسڈ فیملی ہوم کے نام سے وہ قائم ہے, وہاں بچے موجود ہیں, اور ہر مسلک, قومیت, مذہب کے بچے موجود ہیں وہاں پہ. کوئی اس میں تفریق نہیں ہے. اور یہ پوری ٹیم کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ وہ بنانا نہیں, چلانا بھی اب ہم چلا کے بھی دکھا رہے ہیں. تو اور ہر اس سوال کا, ہر اس شک و شبہات کا آج ہم اپنے نتائج سے جواب دے رہے ہیں. تو میں اپنے نتائج کا صبر کرتا ہوں, اپنے نتائج سے فکسڈ یہ جتنے بھی ایسے جھوٹ ہیں ان سب کو انشاءاللہ ہم جواب دیں گے. انشاءاللہ.
सिंधी जो व्यूअर है, सिंधी आवाम है, उनको एतराज़ रहता है, हमेशा आप देखते हैं, उनको क्या कहना चाहेंगे? क्योंकि उनको लगता है कि फिक्सेड की जो टीम है या ये जो लोग हैं ये शायद सिंध के ख़िलाफ़ हैं और कराची को अलग चाहते हैं, ये चीज़ें हमेशा होती हैं। तो आप उनको कैसे जवाब देंगे, कैसे मुतमईन करेंगे कि नहीं, मैं आप में से हूँ, हम एक ही हैं? यादगिरियों संभाल कम दे, यादगिरियों संभाल कम दे। ये शायद इसलिए है कि फिक्सेड चूँकि कराची में फ़ाल है ज़्यादा, कराची में इसकी शुरुआत हुई, बुनियाद रखी गई और कराची में ही ये सारी एक्टिविटीज़ वगैरह होती। और फिर सिंध गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ हम सारी कंप्लेंट्स करते, प्रोटेस्ट करते। ज़ाहिर है हम सिंध में रहते हैं तो सिंध की सिंध हुकूमत के 100%, क्योंकि इदारे उनके पास है ना, इदारे किसी और के पास होते, मैं किसी और से कंप्लेन करता। दूसरा ये कि एक तो बैकग्राउंड, अगर आप माजी में जाएं, माजी में सिंध में पॉलिटिक्स पिछले 30 साल में जो हुई है कराची में, और फिर जो सिंध गवर्नमेंट रही, वो हुई एक कौमियत की बुनियाद पे, शहरियत की बुनियाद पे। और मतलब ये मैं इसको बहुत ही बुरा समझता हूँ। जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमा दिया कि ना किसी अरबी को अजमी पे, ना अजमी को अरबी पे बर्तरी हासिल है, चैप्टर क्लोज, बात ख़त्म हो गई। अब आपने ये देखना है कि कौन बेहतर डिलीवर कर रहा है, कौन नहीं कर रहा। मैं चूँकि कराची में फ़ाल हूँ, मेरी ये कमज़ोरी कि हम इंटीरियर सिंध में अभी तक उस तरीके से फ़ाल नहीं हुए, वरना हमने शक्कर के इश्यूज़ भी उठाने, हमने लाड़काना के इश्यूज़ भी उठाने, हमने हैदराबाद में तो फिर भी हमने कुछ एक्टिविटीज़ वगैरह की हैं। तो मैं, और ये सिर्फ सिंध तक भी नहीं है, हमने दूसरे सूबों में भी जाना है, दूसरे शहरों में भी जाना है। तो ये कहना कि कराची को अलग दे के, एक चीज़ समझें, सवाल ही नहीं पैदा होता कि मैं कोई भी बयान तो छोड़ें, कोई ऐसा काम करूं कि जिससे किसी एक तबके की दिल आज़ारी हो। ठीक है, मैंने ये बारहा कहा है कि किसी की दिल आज़ारी करना वो मकसद नहीं है। अगर कोई जेन्युइन प्रॉब्लम है भी कहीं, तो उसको बैठकर एक कंसेंसस बिल्ड करके, एक यकसा प्लेटफॉर्म पर बैठकर चीज़ों को हल किया जाए, ना कि कोई ऐसी बात की जाए कि जिससे नफ़रतों को फ़रोख़ियत मिले। और यहाँ सियासत होती ही नफ़रत की बुनियाद पे। होता क्या है, यहाँ होता ही ये रहा है, एक उठता है, मैं कराची अलग करके दूंगा, उसने, और मैं आपका मसीहा हूँ, अगर मैं नहीं होऊंगा ये सब कौमें खा जाएंगी आपको। उधर से इंटीरियर सिंध से उठते कौम परस्त लोग, वो कहते कि हम मसीहा हैं आपके, अगर हम नहीं होंगे ये सब आपके दुश्मन खा जाएंगे। ये नफरतों की बीज बोए जाते और ये लोगों को लड़वाया जाता, और बाद में नजर आता कि आपस में मिनिस्ट्रियां बांट के बैठे हुए, सब आपस में एक हैं और सब बैठे हुए लड़ बेचारे ये लोग रहे, लोग रहे, बाद में ये आपस में बैठे होते हैं। ये लोगों को अब समझना चाहिए, ये अपने मफादात के लिए, अपने सियासी वोट बैंक्स को बनाने बढ़ाने के लिए ये सब किया जाता। इसका इश्यूज से कोई ताल्लुक नहीं रहता। हाँ, आप बात करें इश्यूज पे, नफरतों को बुनियाद ना बनाएं, नफरतों को अपने सियासत की बुनियाद ना बनाएं। और यहाँ ये 30 साल किया गया है, इसीलिए आज ये खुद से, मतलब मैं कराची में इश्यूज उठा रहा हूँ, वो खुद से परसेप्शन, ये इश्यूज ये सिंध के, मैं सिंध गवर्नमेंट की बात कर रहा हूँ, वो कह रहे हैं ये सिंधी के खिलाफ है मुझे। और ये क्यों हुआ, मैंने खुद व्हाट्सएप देखा है, सिंध अभी सिटिंग मिनिस्टर है, वो एक कौम परस्त रहनुमा को मैसेज करते हैं कि आलमगीर के खिलाफ कैंपेन करो, ये इसके खिलाफ ये जो सिंधी नेशनलिज्म है इसको प्रमोट करो और इसके खिलाफ यूज करो सोशल मीडिया पे। अब जब सियासत का मयार ये होगा तो आप क्या है, एक सिटिंग मिनिस्टर इस लेवल की बात करे, आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं? तो ये सारा मयार है। मैं फिर से कहूँ, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, मेरे एक्शंस, मेरे नताइज इन सब चीज़ों को झुटलाएंगे, इन सब चीज़ों का मुकाबला करेंगे। सिंध से मैं उतना ही प्यार करता हूँ जितना कोई सिंधी नौजवान करता हो। मैं सिंध में रहता हूँ तो मैं सिंधी हूँ, और कराची सिंध का हिस्सा है।
یہ ایک حقیقت ہے, یہ ایک حقیقت ہے. اور ہاں یہ ضرور ہے کہ دیکھیں اب ایشوز پہ آپ بات کریں تو یہ ایشوز ایک جینوئن ایشوز ہیں کہ سندھ میں بے روزگاری کیوں ہے, سندھ میں نوجوانوں کے لیے اعلیٰ معیار کی تعلیمی ادارے کیوں نہیں ہیں, سندھ میں اعلیٰ معیار کے ہاسپٹلس کیوں نہیں ہیں. اب اچھا میں سوال یہ رکھتا ہوں, وہ کہتے ہیں یہ سندھ کے خلاف ہے. او بھائی میں ایشوز کی بات کر رہا ہوں, ایشوز پہ آؤ. اپنے سندھ کی بات کریں کہ ہمارے سندھ میں یہ ایشوز پہ کیوں آنے نہیں دیتے, اور شاید میرا میسج اس طریقے سے پہنچتا نہیں, میری آؤٹ ریچ کم ہے اور جو میرے مخالف ہیں ان کی آؤٹ ریچ زیادہ ہے لوگوں میں, تو وہ پروپیگنڈا کریٹ کر دیتے, میں ڈیفیوز کرتے کرتے مجھے ٹائم لگتا, شاید یہ وجہ ہے. ابھی جیسے آپ نے کہا کہ آپ کبھی بھی نیگیٹیوٹی کو بڑھاوا نہیں دیتے, نفرتوں کو بڑھاوا نہیں دیتے, لیکن ایک چیز جو سیاسی مخالفت اپنی جگہ پہ ہوتی ہے, لیکن جیسے کہ ہم پاکستانی یا ہم خاص طور پہ سندھی تو ہم شہیدوں کی بڑی عزت اور ہمیشہ احترام کرتے ہیں. تو آپ کے نام سے ایک اور پیج تھا, اس سے ایک پکچر جو ہے وہ وائرل ہوئی جو بھٹو صاحب کی تھی, تو اس پہ لوگوں نے بڑی تنقید کی, حالانکہ اس کا آپ نے جواب بھی دیا, لیکن پھر بھی اس کا یہی رہا کہ نہیں وہ آپ ہی کی طرف سے کی گئی. تو آپ اس پہ کیا کہیں گے, کیونکہ ظاہر ہے ہم لوگ بھٹو صاحب سے ہمیشہ محبت کرتے آئے ہیں اور کرتے ہیں, اور سندھ میں بلکہ جتنے بھی پاکستان میں لوگ ہیں بھٹو صاحب سے تو محبت ہم کرتے ہیں اور رہے گی, کیونکہ ہماری جو ہے تنقید سندھ حکومت سے الگ ہے, کیونکہ ہم بھی اپنی چیزیں شیئر کرتے ہیں. لیکن اس پہ کیسے جواب دیں گے ان لوگوں کو جن لوگوں کی دل آزاری ہوئی, تکلیف ہوئی. مجھ جیسی لڑکی کو بھی بہت تکلیف ہوئی جب میں نے وہ پکچر دیکھی, اور عجیب سا ایک ہوا کہ یہ نہیں ہونا تھا. دیکھیں ایک تو اگر تو وہ کام میری طرف سے کیا جاتا, اگر تو وہ جو بھی پوسٹ تھی میری ٹیم کی جانب سے یا میرے کوئی آفیشیل پیجز سے کیا جاتا, تو میں اس پہ کوئی بیان بھی دیتا, اسٹیٹمنٹ دیتا, اپنی غلطی کا اعتراف کر لیتا. میں نے کیا ہی نہیں ہے, مجھ سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے, اور میں یہ بارہا کہہ چکا ہوں. وہ صرف ہوا یہ کہ اگین پیپلز پارٹی کے سندھ کے چیف منسٹر کے ایڈوائزر نے اس پر ٹویٹ کیا, اس پر بیان دیا کہ یہ عالمگیر نے کیا ہے وغیرہ وغیرہ. بھائی میرے نام سے کوئی درجنوں پیجز بنے ہوں گے, فکسڈ کے نام سے درجنوں پیجز بنے ہوئے ہیں. میں ذمہ دار ہوں آفیشیل پیجز کا, میں تھوڑی ذمہ دار ہوں کوئی ٹام ڈک ہیری وہ پیجز بنائے اور اس پر وہ کچھ بھی لگا دے, اور طرح طرح کی چیزیں لگاتے ہیں. ہو سکتا ہے عمران خان صاحب کے خلاف کچھ لگاتے ہو سکتا ہے کہ وہ کسی اور لیڈر کے خلاف لگاتے ہوں. میں تھوڑی ذمہ دار ہوں اس کا, میں ذمہ دار ہوں اپنے آفیشیل پیجز کا. ہاں اس سے کوئی بات کی گئی کوئی یا کوئی ٹویٹ کی گئی تو میں اس کو پھر ڈیفینڈ بھی کروں گا, میں اس کے دفاع میں بات بھی کروں گا. یہ چیز ہماری طرف سے نہیں کی گئی, اور مجھے کیا اس پہ کوئی قباحت ہوگی. میں مطلب آج تک جو کیا ہے میں سر عام کیا ہے, میں کسی سے نہ پیچھے ہٹا ہوں کسی بات سے, اور ڈنکے کی چوٹ پہ بات کی ہے, تو مجھے اس سے کوئی وہ نہیں. لیکن یہ ضرور ہے کہ بھٹو صاحب کی جتنی عزت اور احترام آپ کرتی ہیں میں بھی اتنا ہی کرتا ہوں, اور وہ شہید ہیں بالکل, اس کا وہ احترام مرتبہ, محترمہ کا وہ مقام مرتبہ وہ اپنی جگہ ہے, اور اس کو ہم نے کسی صورت میں پھر سے بار بار آپ کو کہوں, میں نہ نفرتوں کو فروختیت دوں گا نہ میں نے دینی ہے, اور ہم ہمیشہ ایشوز پہ رہتے ہیں. ایشوز پر ان لوگوں کے خلاف بات کرنے کا اگر آگے سے یہ رویہ یہ رسپانس ہے تو اس کا بھی مقابلہ کریں گے, لیکن ہماری نہ کوئی یہ نیت ہے نہ تھی نہ رہے گی. بھٹو صاحب کی یہاں یہ فوٹو ہے میرے دادا کے ساتھ, یہ میرے ہاں وہ آگے ایوب خان ہے. تو میں صرف یہ بتا دوں کہ ایسا کسی قسم کا دور دور تک نہ فکسڈ کے لوگوں میں کوئی ایسا تاثر ہے, نہ ہم ان کی اتنی عزت کرتے ہیں جتنا ان کی فیملی کرتی ہو. یادگیریوں سنبھال کم دے, یادگیریوں سنبھال کم دے. بالکل جتنا ان کا مرتبہ ہے سو تاں بدھی چھڑیو ہوندو. عالمگیر صاحب ہی گال کلیئر کرے چھڑی ہے, اگر کنجی دل آزار تھی ہے ان پوسٹ کا
त ही वाकई सोशल मीडिया ते अहिड़ा पेज अहिड़ियूं जेके सोशल मीडिया ते आईडीज़ ठहियल हूंदियूं आहिनि जेके फेक शयूं हलाईंदा आहिनि, सो हुननि ॿुधाए छॾियो आहे त हुननि जी तरफ़ां अहिड़ी काई बि ॻाल्हि न थी आहे, छो जो आई नो सिंधी आवाम जी इलाही हुन टाइम दिल आज़ारी थी वई, असांजी बि थी, पर हू चवनि था असां ओतिरी उन्हनि जी बि इज़त कंदा आहियूं जेतिरो उन्हनि जी फैमिली कंदी आहे। ज़ाहिर आहे जॾहिं उन्हनि जे ॾाॾा सां गॾु उन्हनि जी पिक्चर आहे त कोई बि शहीदनि खे कॾहिं बि अहिड़े टाइप जी जेको आहे पिक्चर या पोस्ट नथो करे सघे। सो हुननि जी तरफ़ां क्लियर ॻाल्हि थी वई आहे। कोशिशि कयो मुहबतुनि खे वधायो, मुहबतूं ॾिसो ऐं माण्हू खे पहिरीं सम्झण जी कोशिशि कयो। अगर को माण्हू उन जी लैंग्वेज चेंज आहे पर पोइ बि हू सिंध में ॼायो आहे, सिंध में रहे तो हू सिंध जो ही हिस्सो आहे। सो भाई बहुत सी बातें करेंगे, बाहर चलेंगे ऑफिस और आपकी नज़र से कराची को थोड़ा घूमेंगे फिरेंगे। हाँ, लेकिन हमने खाने का थोड़ा एहतमाम किया जो घर पे बना हुआ था। हाँ। हम यूजुअली इतवार को निहारी खाते हैं घर पे लंच में, तो वो ही आप लोग के लिए हमने अरेंजमेंट किया है यहाँ, और हमें खुशी होगी अगर आप खाएंगे। जी बिल्कुल, हमें अच्छा लगेगा जो आपको पसंद है, हम आपकी पसंद आज खाएंगे, क्योंकि आज का दिन ये यादगिरियों आपके लिए है, आपके नाम है ये प्रोग्राम। शुक्रिया। अदा आलमगीर जी तरफ़ां ही मूंखे गिफ्ट मिलियो त मां चयो ही वेयर करे थी छॾियां असांजी सिंध जी सकाफ़त। अभी हम कहाँ चलेंगे? अभी हम जा रहे हैं इत्तेफाक से मेरे हलके में ही एक रोड है जिस पे एक डेडली पॉट होल यानी एक ख़तरनाक गड़ा है जो बाइक पे जो सफ़र करते हैं या रिक्शा वगैरह में उनके लिए जो है बहुत ही डेंजरस है, ख़तरनाक है, उनकी जानलेवा है। तो वो हम बनाने जा रहे हैं। फिक्सिट के जो वसाइल हैं उससे हम इसको रिपेयर करेंगे और इंशाल्लाह इंसानी जान बचाई जा सकेगी और खिदमत होगी। हाँ, आपके पेज पे जब वो पहले जैसा रोड होता है और ख़राब होता है, उसके बाद जब आप रिपेयर करते हैं, आपकी टीम पूरी रिपेयर करती है, उसके बाद देखते हैं उसके बाद की हालत और जो पहले थी। लेकिन उसके बाद एक दो बार मैंने पोस्टें देखी हैं आपके पेज पे कि उस रोड का फिर से वही हाल हो जाता है कि वहाँ हिफाजत नहीं की जाती या फिर लोग वहाँ के। अक्सर इसलिए होता है, देखें, एक तो जो हम रोड बनाते हैं ये कोई समझाने के लिए हम कोई पूरी कारपेटिंग नहीं कर सकते, ये सिर्फ गढ़ों के लिए होता है। जो 4x4 6x6 का गड़ा होता है और हम वो गड़ा बनाते हैं जो जानलेवा होता है, वरना गड़े तो बेशुमार होते हैं। अच्छा, दूसरी चीज़ ये कि हाँ, हमारे गड़े सस्टेन या बरकरार तब नहीं रह पाते जो हम रिपेयर करते हैं अगर वहाँ पानी खड़ा रह जाए। पानी अगर आप किसी भी रोड पे खड़ा रह जाए, यानी उसको ड्रेनेज ना मिले और वो सारा दिन खड़ा रहे किसी भी रोड पे, इवन ये जो आप जो बड़ी 1.5 इंच की रोड भी आप देखें उस पे भी अगर पानी खड़ा रह जाए वो भी बरकरार नहीं रह सकती। अच्छा आलमगीर भाई, जब आप जाते हैं बाहर काम करते हैं और काफ़ी दिन आपको बाहर लग जाते हैं आपकी टीम को, तो थकन महसूस होती है? क्योंकि बंदा थक जाता है ये सब चीज़ें करके स्ट्रगल, तो फिर अपने आप को फ्रेश कैसे रखते हैं? क्या चीज़ है जो आपको ऐसे एक्टिव रखती है? और देखें, सबसे बड़ी चीज़ जो नताइज हैं, जो रिजल्ट्स हैं, वो बड़ा ही एक सेल्फ मोटिवेटिंग होते हैं। हम जो भी मेहनत करते हैं, मुशक्क़त करते हैं, इन द एंड जो उसके रिजल्ट्स होते हैं वो एक आम आदमी को फ़ायदा पहुंचाते हैं, उनकी ज़िंदगी, उनकी सेहत पे असरअंदाज होते हैं और वो इसका इजहार भी करते हैं हमसे। तो ये सारी चीज़ें, और सबसे अहम चीज़ ये कि उस तबके के लिए फिक्सिट काम करती है जो महरूम है और गरीब तबका है, यानी कच्ची आबादियों में जहाँ गटर का ढक्कन, उन बेचारों को ये समझ भी नहीं कि इसकी शिकायत किससे करनी और किस कैसे इदारे तक रसाई होनी चाहिए, उनको ये इसका भी इल्म नहीं। तो जब हम उनकी मदद करते, जो आगे से उनका रिस्पॉन्स मिलता, रद्द अमल होता, वो एक बड़ी मोटिवेटिंग चीज़ होती। तो इसमें अब कितने लोग आपकी टीम में शामिल हुए होंगे, कितने लड़के आपके साथ होंगे इस काम में? इसमें एक चीज़ ये समझने वाली है कि ये सब रज़ाकार हैं, ये कोई भी पेड मुलाजिम नहीं है, किसी को तनख्वाह नहीं दी जाती, ये सब नौजवान हैं
یہ کوئی جاب کرتا, کوئی چھوٹا موٹا بزنس کرتا, کوئی پڑھائی کرتا, اپنے سارا دن میں سے 2 سے 3 گھنٹے یہ فکسڈ کے لیے نکالتے ہیں. ہم پہلے سے 1-2 دن پہلے ایکٹیویٹی پلان کرتے اور اس میں یہ خود کو رجسٹر کراتے کہ اس ایکٹیویٹی میں ہم آئیں گے, تو پھر وہ آتے اور ان کے ذریعے ہم کام کرتے. اکثر لوگ اسی لیے ہماری ایکٹیویٹیز پہ یہ شکایت کرتے کہ آپ یہ کام جو سڑک پہ کر رہے ہیں یہ رات کے وقت کیوں نہیں کرتے, آپ دن میں کیوں کرتے ہیں. تو رات کو چونکہ رضاکار اویلیبل نہیں ہوتے ہمارے پاس, وہ دن میں ہی ہوتے ہیں, تو یہ ہماری مجبوری رہتی. مجبوری, اس پہ بھی بہت زیادہ تنقید ہوتی ہے جب آپ وہ پازیٹیو چیز بھی کر رہے ہوتے ہیں. دیکھیں ایک چیز سمجھیں, بار بار میں یہ کہہ رہا ہوں, تنقید کر ہمارے پیغمبروں کو نہیں چھوڑا لوگوں نے. یہ تنقید جب بھی آپ نکلیں گے نا, آپ ایک کلیکٹیو لوگوں کے انٹرسٹ کے لیے نکلیں گے. آپ جب معاشرے میں کسی چینج کے لیے نکلیں گے, وہ کسی نہ کسی کے انٹرسٹ کے خلاف ہوگا, وہ آپ کے خلاف اٹھیں گے, وہ پروپیگنڈا کریں گے, تنقید کریں گے. آپ نے اس سے گھبرانا نہیں ہے. کبھی پبلک اوپینین پر آپ نے فیصلہ نہیں کرنا کہ وہ لوگ کیا کہتے ہیں, اکثریت کیا کہتی ہے. آپ نے صحیح غلط پہ کرنا ہے, اور انشاءاللہ جو لوگ جو لمبی ریس کے گھوڑے ہوتے ہیں نا, ان کو یہ فکر نہیں ہوتی. اس نے اپنی ڈائریکشن, اس نے اپنے لیفٹ رائٹ ادھر جو ہے وہ فلیپ لگائے ہوتے ہیں, اس نے آگے دیکھنا ہوتا ہے. اس نے لیفٹ رائٹ نہیں دیکھنا کون کیا کہہ رہا ہے, آگے پہنچنا ہے, اور میں پہنچوں گا, پہنچ کے دکھاؤں گا جو ہماری فکسڈ کی منزل ہے وہ انشاءاللہ طے ہوگی. انشاءاللہ, اور آپ اسی طریقے سے کام کرتے رہیں گے. ابھی لاک ڈاؤن تھا, لاک ڈاؤن میں بھی آپ نے جو ظفر بھائی ہیں ان کے ساتھ مل کے, اور آپ کی ٹیم نے بڑی مدد کی لوگوں کی, تو اس میں لاک ڈاؤن میں کیسے کیسے حالات آپ نے دیکھے, تھوڑا ان چیزوں پہ. ایک تو یہ کہ ظفر کا تو خیر بہت بڑا کام تھا, ہمارا اس پیمانے پہ نہیں تھا. وہ ایک بہت بڑی این جی او ہے. ہم لوگ تو ابھی اسٹرگل کر رہے ہیں, ہمیں 4 سال ہوئے, ان کو 22 سال ہوئے ہیں. ہاں, تو خیر لیکن ہم نے اپنی کیپیسٹی میں, اللہ نے جو ہماری مدد کی لوگوں تک یہ راشن پہنچانے کے لیے, ہم نے ہزاروں لوگوں تک راشن پہنچایا, اور پورے سندھ میں کوشش کی, جہاں جہاں سے ہم سے رابطے کیے گئے وہاں پہنچایا. اور بس میں یہی کہوں گا, اللہ کی مدد تھی. اللہ نے پہنچانا تھا, کسی نہ کسی کو ذریعہ بنانا تھا. وہ میں ہو سکتا تھا, آپ ہو سکتے تھے, کوئی بھی ہو سکتا تھا. تو اس میں کوئی یہ کلیم کرنا کہ نہیں ہم نے بہت بڑا تیر مار لیا, تو ہمارا اس میں کوئی کریڈٹ نہیں ہے. کوشش تو کی, تھوڑا بہت ہی صحیح بندہ. دیکھیں ریس, ایک چیز یہ بڑی سمجھنے والی ہے, اور خاص طور پہ ویورز کے لیے. اللہ نے انسان سے 2 وعدے کیے ہیں قرآن میں. ایک کہ رزق میں دوں گا, وہ دنیا کی کوئی طاقت نہ کم کر سکتی ہے نہ زیادہ کر سکتی ہے. دوسرا, عزت ذلت دینا اللہ کا اختیار ہے, وہ اس کا کام ہے. وہ دنیا کی کوئی طاقت نہ کم کر سکتی ہے نہ زیادہ کر سکتی ہے. تو اکثر ہم انسان ان 2 چیزوں پر انسانوں سے ڈر رہے ہوتے ہیں کہ یہ شاید ہمارا رزق ختم کر دے گا, یہ شاید ہماری عزت لے جائے گا. تو اس خوف سے آزاد ہوں, یہ خوف توڑ دیں, اور میں یقین مانیں یہ خوف جہاں ٹوٹے گا وہاں آپ کا ایمان یعنی یقین اللہ پہ مزید بڑھے گا, اور پھر آپ انسانوں کی فکر ہی نہیں کریں گے. یہی وجہ ہے ہم خود فکسڈ, اکثر جو ہمیں تنقید, ہم انسانوں کی فکر ہی نہیں کرتے, ہمیں انسانوں سے کوئی ایکسپیکٹیشن نہیں رہتی, ہم کسی سے ایکسپیکٹ نہیں کرتے اور اپنا کام کرتے جاتے ہیں. یادگیریوں سنبھال کم یادگیریوں سنبھال کم یہی ہے, انسان اپنا کام پوری ایمانداری سے کرے تو آپ کو اس ٹائم کوئی سنائی نہیں دیتا, کوئی دکھائی نہیں دیتا, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ جو کر رہے ہیں وہ صحیح ہے. اور جب انسان صحیح کرتا ہے تو وہ پھر کسی سے نہ ڈرتا ہے اور نہ ہی کسی کی کوئی بھی بات اس کے ذہن پہ اثر انداز ہوتی ہے. عالمگیر بھائی, آپ ماشاءاللہ ینگ ہیں, اور اتنی آپ کی جو سوچ ہے وہ اتنی بڑی ہے کہ ہم بولیں کہ آج کل کا ینگسٹر جو ہے زیادہ تر سوچا جائے تو وہ اپنی لائف میں کہیں الجھ کے رہ جاتا ہے. یہ سوچ کیسے اتنی اسٹرانگ ہوئی, کہ گھر میں سے کس نے آپ کو اتنا سمجھایا, یا ایسی کون سی تربیت ملی کہ آپ ابھی تک اتنے مضبوط ہیں اور اپنے جو فیصلے ہیں وہ ڈٹ کے کرتے ہیں؟ دیکھیں اس میں یقیناً ایک تو میرے والد صاحب کا, میری فیملی کا بہت بڑا رول ہے, پلس اس میں عمران خان کا ایک بہت بڑا رول ہے. میں عمران خان کو
اس کے ویژن کو میں نے اسٹڈی کیا, اس کے ویژن کو میں فالو کرتا ہوں. اکثر لوگ اس کی فین فالوئنگ میں آتے ہیں نا کہ یہ کرکٹر تھا, ورلڈ کپ جتوایا. میں اس کے ویژن کے لیے آیا ہوں, اس کے آئیڈیالوجی کے پیچھے آیا ہوں, اس کی شخصیت ایک الگ رکھ کے اس کے جو آئیڈیالوجی ہے اس پہ. جو یہ بات ہے نا, آپ جب بھی اپنے پیغمبروں کو یا انسانوں کو جنہوں نے بھی تاریخ رقم اسٹڈی کریں, صرف یہ دیکھیں کہ انہوں نے سوچا کہاں تک, انہوں نے اپنی لمٹ کیا طے کی, تو اور پھر اللہ پہنچاتا ہے, اللہ مدد کرتا ہے. یعنی میں یہ مانتا ہوں کہ آج اگر کوئی کسی بھی پروفیشن کا آدمی ہے, ایون اگر یہ جو چوکیدار ہے, تو اس نے زندگی میں سوچا ہی چوکیدار بننے کے تک, کیونکہ اس بیچارے کے سراؤنڈنگ میں یا اس کا ایکسپوجر ہی اسی لیول کا تھا. تو جتنا آپ سوچیں گے وہاں آپ پہنچ سکتے ہیں. اس کے لیے محنت کرنی ہے, اس کے لیے ڈائریکشن ٹھیک ہونی چاہیے, اس کے لیے فیصلے ٹھیک ہونے چاہیے. اللہ پہنچاتا ہے. اب صرف یہ ہوتا ہے کہ آپ نے گول کیا سیٹ کیا اپنا, اس کے لیے ضروری ہے آپ کا ایکسپوجر کس لیول کا ہے, آپ نے دنیا کس لیول کی دیکھی, کس لیول کی سمجھی, اور پھر آپ اسی حساب سے اپنے گول طے کرتے ہیں. تو یہ میرا ماننا ہے, اور یہ میں نے آج تک جو بھی اپنا گول سیٹ کیا اس کے لیے محنت کی ہے, اس کے لیے ڈائریکشن, اور کہیں نہ کہیں پھر لک بھی, یعنی اللہ کی طرف سے بھی کوئی مدد آتی اور انسان وہ گول اچیو کر جاتا. ظاہر ہے جب انسان ہمت نہیں ہارتا تو اللہ خود انسان کی مدد کرتا ہے. انسان کے یہی کرن گرجے. پھر میری بہن سب سے اہم چیز یہ, میں پرسنلی جن لوگوں کو میں پسند کرتا, میرے لیے اٹریکشن کیا ہوتی کسی بھی شخص میں, وہ ہوتی کہ اسٹرگل. ایک تو وہ ہوتا ہے نا کہ بلاول بھٹو کی طرح سونے کا چمچ لے کے آگے پالیٹکس میں. ایک ہے کہ جس نے زیرو اسکریچ سے شروع کیا ہو, اسٹرگل کی ہو, اور وہ کسی مقام تک پہنچا ہو. تو اصل چیز وہ ہے. میرے لیے سب سے جو متاثر کن چیز ہوتی وہ یہ ہوتی کہ کس بندے نے اسٹیبلش کیا ہے, کس بندے نے اپنا مقام حاصل کیا ہے, اچیو کیا ہے. یہاں لوگ کوئی کسی کا دادا تھا, کسی کا باپ تھا, کسی کا چچا تھا, ان کی وراثت لے کے وہ لوگوں پہ اپنی حکمرانی جماتے ہیں. تو یہ ناکافی ہے. بالکل. ضروری نہ ہے تو جے مزدور آئے تو مزدور جو پٹ بھی مزدور تھے, مستری آئے تو مستری جو پٹ بھی مستری تھے. तव्हांखे पंहिंजे लाइ पाण कुझु करिणो पवंदो आहे. ऐं अहिड़ा माण्हू जेके आहिनि यंगस्टर आहिनि, असांजी इंस्पिरेशन आहिनि, ऐं इन्हनि खे ॾिसणु घुरिजे त हीअ पंहिंजे लाइ उन्हनि केतिरी जदोजहद कई, उन खां पोइ वधिया आहिनि उन्हनि माण्हुनि जे लाइ, आम माण्हुनि जे लाइ. सो हाणे इहो वक़्तु न आहे त ॿियनि ते असां वेही रहूं ऐं चऊं त हीअ फलाह माण्हू कंदो, फलाह हुकूमतूं ईंदियूं, इहो करणो. जेको करिणो आहे असांखे ख़ुदि करिणो आहे, असांजे नौजवाननि खे खणणो आहे, चाहे उहे छोकिरा हुजनि चाहे उहे छोकिरियूं हुजनि. लेडीज़ या जेंट्स जी ॻाल्हि न आहे. तव्हां जॾहिं तव्हांखे सोच ईंदी आहे, जॾहिं तव्हां कुझु सुठाई जी तरफ़ निकिरंदा आहियो त अल्लाह ताला तव्हांजो साथ ॾींदो आहे. मेरे ख्याल में पहुंच गए हैं. जी पहुंच गए. मान हूंदुस जॾहिं तॾहिं ॾिसजां, मान हूंदुस जॾहिं तॾहिं ॾिसजां, जग मुंहिंजो मिसाल कम ईंदई, जग मुंहिंजो. ये गड़ा इंशाल्लाह बनेगा. क्या ये गड़ा किसी से पूछेगा कि तुम्हारी कौम क्या है, और फिर उसकी जान बचाएगा. ये इंसानों के लिए, वो चाहे कौम तो छोड़े किसी मजहब से भी हो. इसीलिए मैं एक सोशल वर्कर हूँ, मैं एक MNA से पहले सोशल वर्कर हूँ. हम दीगर इंसानी खिदमात या माशरे में सोशल वर्क करते हैं. किसी से नहीं पूछते कि आपकी क्या कौम है, आप किस सूबे से हैं, किस शहर से हैं, आपका मजहब क्या है. नहीं, इंसान है, उसकी खिदमत करनी, उसके दुख पर मरहम लगाना. ये गड़ा हम बना रहे, ये इससे कोई भी गुजरेगा, ये पूछेगा नहीं किसी से. इसी तरीके से हमारे दीगर जो शोबे जात हैं, जहाँ भी हम काम करते हैं, ये इंसानी खिदमत है. हाँ, ये हम बढ़ाएंगे अपना दायरे कार. कराची से बाहर
सिंध के दूसरे शहरों में, गांव देहात में लेकर जाएंगे, वहां भी इंसानों की खिदमत करेंगे। मान हूंदस जॾहिं तॾहिं ॾिसजां जग मुंहिंजो मिसाल कम ईंदई जग मुंहिंजो मिसाल। स्कूल के नाम से ही हमने एक फैसिलिटी दी। यहाँ आसपास के जो स्लम एरिया, कच्ची आबादी है, वहाँ से कोई बच्चे आते, 70 के करीब बच्चे हैं जो यहाँ पे उनको बेसिक एजुकेशन दी जाती। 3 घंटे की क्लास होती और इनको बेसिक्स पढ़ाई जाती। और हमारी जो फीमेल वॉलंटियर्स हैं, रज़ाकार हैं, वो यहाँ आके इनको पढ़ाती। और अल्हम्दुलिल्लाह इन 70 में से 11 बच्चे ऐसे हैं जिनको हमने प्राइवेट स्कूल में खुद फिक्सेड अपने खर्चे पे उनका सारी एजुकेशन दे रही है। और इन 70 में से जितने बच्चे तैयार होते जाएंगे, उनका हमारा यही है कि प्राइवेट स्कूल में एडमिशन करवाते जाएंगे ताकि वो मैट्रिक करें और फिर स्किलफुल भी बने और साथ साथ तालीम। और वो जो प्राइवेट स्कूल में जिनके एडमिशन करवाते हैं तो उसके उनके जो एक्सपेंसिव होते हैं वो कौन वो फिक्सेड बेयर करती है। और इसमें सबसे अहम ये रहता है कि बच्चों से ज़्यादा हमें वालिदैन को पढ़ाना पड़ता, वालिदैन को एजुकेट करना पड़ता कि तालीम कितनी ज़रूरी है। वजह यह है कि वो अपने बच्चों को जैसे ही वो 7-8 साल के होते, उनकी कोशिश होती कि ये कोई पैसा कमाने की मशीन है, इनको कोई मजदूरी पे लगाएं, कोई छोटा मोटा टेला टिया लगा के दें। तो उनको समझाना पड़ता कि आप इन पे अभी इन्वेस्ट करें। इंशाल्लाह जब ये बेहतर क्वालिफाइड तालीम याफ्ता होंगे तो आपके लिए मज़ीद इनकम जनरेट कर सकेंगे। तो इस तरह की उनकी पहले जहन साजी करनी पड़ती है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये बच्चे अभी तो चूँकि कोविड की वजह से डिसफंक्शनल हुआ है, वरना आपको मिलवाते हैं इनसे, आप खुद एक चेंज महसूस करते हैं उनकी पर्सनैलिटी में। क्या बात है। नहीं, क्योंकि ज़्यादातर ये जो कच्ची आबादी के लोग हैं वो इसीलिए भी कहते हैं कि नहीं इनको जाके काम ही करने दिया जाए और फिर पहले उनको समझाना, उन्हनि खे समझाइणो पवंदो आहे। तो बाबा न तव्हां इन्हनि खे पढ़ायो। ये ज़रा कैमरामैन को कहूँगी पूरा दिखाएं स्कूल कितना बड़ा और कैसे बना हुआ है। क्या है पीछे पीछे, ये देखें, क्या बात है। बहुत बहुत और ज्यादा हाँ आपके फैन हो गए। वैसे हमारी पूरी टीम हम आपके और ज्यादा फैन हो गए। जो भी आपको बता रहा हूँ, एक चीज प्लीज समझे कि मैं अकेला नहीं हूँ, कि पूरी टीम है, सारे नौजवान और इसमें स्पेशली जो हमारी खवातीन रज़ाकार हैं वो सब यहाँ पढ़ाई करती या हाउस वाइफ्स हैं, वो सब 3 घंटे निकालती इन बच्चों के लिए। तो ये सारी उनकी एप्रिसिएशन बनती है और उनकी मेहनत है कि आज हम इस मकाम पे। ये हमारा ऑफिस है और वैसे तो बड़ा देसी किस्म का है यहाँ, बल्कि आपको मज़े की बात बताऊँ, ये टेबल और ये चेयर्स जो है ये आज ही डोनेट हुई हैं हमें। हमारा एक डोनर है, उन्होंने डोनेट की, क्योंकि हमारी वाली जो थी बारिश में यहाँ से पानी टपकता है, तो अभी जो रिसेंट बारिश हुई थी उसमें तकरीबन सारी ख़त्म हो गई। तो ये आज डोनेट हुए। मैं माजरत चाहता हूँ, थोड़ी सफाई वगैरह का भी यहाँ ख्याल नहीं रखा, लेकिन हमारी कोशिश ये रहती कि बजाय इसके कि हम अपनी आसाइश या अपनी लग्जरी या अपनी कंफर्ट पे पैसे खर्च करें, वो पैसे बचाकर हम किसी और मकसद या अपनी कॉज में लगाएं। और ये 4 साल से हम इसी ऑफिस को यूज़ कर रहे हैं। नहीं, बहुत ही सादगी और सिंपलिसिटी है। और पन्ना चवंदा आहिनि सीट मिलंदे ही माण्हू वॾी वॾी शयूं ऐं वॾी वॾी ऑफिसेस थी वेंदी। सीट पे आते ही आलमगीर भाई बड़ी चीज़ें आ जाती हैं और लोग शो ऑफ करते हैं। आपके पास देखा कि एक सादी सी गाड़ी है और बहुत सादगी से आप कर रहे हैं और आप बोल रहे हैं कि ऑफिस भी सिंपल है। मैं ॾिसां पई बहुत सिंपल है ऑफिस भी। तो ये नहीं है कि सीट पे आते हैं कि नहीं अभी तो थोड़ा सा रेस्ट करना है, अभी तो सीट मिल गई है अभी तो। एक चीज़ ये कि ये सीट मिलना ये कोई इख्तिताम नहीं है, ये कोई मंजिल नहीं है। MNA बनना ना कोई मंजिल है ना कोई ख्वाहिश थी, ये आगाज़ है। ये MNA बनना एक रास्ता है, एक सीढ़ी है जहाँ मैंने पहुँचना है। तो उसके लिए मैं अगर अपने बुनियादी असूल, यानी मैंने VIP इज़्म के ख़िलाफ़ यहाँ लड़ाई लड़ी है, कैंपेन की है, मैंने ये जो शो ऑफ कल्चर है या ये जो ख़ुद को बताने वाला कल्चर है, इसके ख़िलाफ़ मैंने आवाज़ उठाई है। तो आज अगर मैं वो काम खुद करूं,
میں اپنے بنیادی اصول کے خلاف جاؤں تو لوگوں کو میں بیوقوف نہیں بنا سکتا. اس میں لوگوں کے آنکھوں پہ پٹیاں نہیں باندھ سکتا. تو وہ لوگوں نے دیکھنا ہے, لوگوں نے سمجھنا ہے. تو میں پھر سے کہوں, میرا یہ آغاز ہے, یہ تو ابھی بہت لمبا سفر ہے, ابھی بہت آگے پہنچنا ہے. اور اس کے لیے ضروری ہے لوگوں کو یہ نظر آئے کہ پریورٹیز کیا ہیں. میری پریورٹی میری ذات نہیں ہے. میں نے یہاں کوئی گن مین یا بڑی بڑی گاڑیاں, جو کہ میں رکھ بھی سکتا ہوں, ایسا نہیں ہے نہیں رکھ سکتا ہے, میرے لیے کوئی مشکل ہے, لیکن پریورٹیز یہ نہیں ہے. پریورٹیز اپنی ذات نہیں ہے, بلکہ دوسروں کے لیے نکلیں اور انشاءاللہ وہ اپنے عمل سے دکھائیں گے. ابھی میں جتنی بڑی بڑی باتیں کر لوں, باتیں بھی کھوکھلی لگیں گی, اپنے عمل سے ثابت کریں گے. اپنے عمل سے ثابت کرنا, نہ کہ گالیوں کرنا. تدہیں دس جا جگ موہ جو مثال کم. تھینک یو سو مچ بھائی, آپ نے اپنا قیمتی ٹائم دیا. کوئی ایسی بات جو آپ کو اچھی نہ لگی ہو, کوئی ایسا الفاظ جو میں نے استعمال کر لیے ہوں جو آپ کو اچھے نہ لگے ہو, تو میں معذرت چاہوں. میں معافی چاہتا ہوں اگر میں کوئی کسی معیار پہ پورا نہ اتروں. باقی آپ مہمان ہیں, اور آپ چونکہ میڈیا سے, تو آپ کا تو سوال چاہے کڑوا ہو میٹھا ہو, ہمیں ہضم کرنا ہے. نہیں, یہ پروگرام ایسا ہے کہ میں نہیں چاہتی کہ میرا جو گیسٹ ہے, میرا مہمان ہے, تھوڑی بھی ان کی دل آزاری ہو, کیونکہ یہ وہ لوگ ہمیشہ نفرت, جیسے آپ نے کہا, فروغ دیتے ہیں, نفرتوں کی بات کرتے ہیں. تو ہم کوشش کرتے ہیں محبت کی بات کریں. نہیں, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. آپ مہمان ہیں اور بہت اچھا لگا. ایک بڑا لائیولی پروگرام رہا, تو امید رکھتا ہوں آئندہ بھی ایسی ہو انشاءاللہ. ہماری طرف سے, بلکہ پوری سندھ کی طرف سے, آپ کے لیے اجرک کا تحفہ ہے. آپ سندھی ہیں اور پوری سندھ کو آپ پہ فخر ہے, اور آپ اسی طریقے سے محنت جدوجہد کرتے رہیں. پوری سندھی عوام آپ کے ساتھ ہے, کیونکہ جو آپ پازیٹیو کام کر رہے ہیں, ہم سب آپ کے ساتھ ہیں. یادگیریوں سنبھال کم ایندئی.